بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، کل کے درس میں نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ انشاءاللہ اس پورے ماہ رمضان میں ہم اور آپ توحید اور شرک سے متعلق مختلف مسائل سنیں گے، سیکھیں گے. آج جس عنوان کو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں وہ ہے اس توحید کی اہمیت کیا ہے. یعنی ہم اور آپ اکثر یہ جملہ سنتے ہیں، توحید شرک توحید شرک توحید شرک، لیکن جیسے میں نے کل بتایا کہ ہمارے سماج میں اس مسئلے کی طرف اتنی توجہ نہیں جتنی توجہ ہونی چاہیے. توحید کے جو مقام اللہ تعالیٰ نے کتاب و سنت میں دیا ہے، وہ مقام ہمارے سماج میں اس توحید کے مسئلے کو حاصل نہیں ہے. اسلام نے توحید کو جو درجہ عطا کیا ہے، ایک عام انسان کی زندگی میں توحید کو وہ مقام بہت کم حاصل ہے. بہت کم لوگ ہیں جو واقعی معنوں میں توحید کی اہمیت کو واقعی معنوں میں اس کا مقام دیتے ہوں. ورنہ آپ تو ایسے بھی لوگ دیکھیں گے جو لوگ الٹا مذاق اڑاتے ہیں، کیا ہمیشہ توحید توحید لگائے رہتے ہیں، کیا ہمیشہ توحید توحید کہتے رہتے ہیں کہ اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے کیا. تو اسی لیے سب سے پہلا مسئلہ جو ہم اور آپ سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ اس توحید کا قرآن و سنت میں اللہ نے کیا مقام رکھا ہے، تاکہ ہم پہلے یہ دیکھ لیں کہ کیا ہم توحید کو اس کا مقام دے رہے ہیں کہ نہیں دے رہے ہیں. اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمیشہ توحید، ہر مسئلے میں توحید، ہر جگہ توحید کی آپ لوگ بات کیا کرتے ہیں، ان لوگوں کا یہ کہنا کہاں تک صحیح ہے؟ کیا کتاب و سنت کی تعلیمات پہ اعتراض تو نہیں؟ آپ کو لگتا ہے مثال کے طور پر میں آپ کے سامنے توحید کا تذکرہ بار بار کروں اور آپ مجھ سے کہیں یہ توحید توحید ہمیشہ کیا لگا کے رکھے ہیں، کہیں ایسا تو نہیں آپ کا یہ اعتراض مجھ پر اعتراض نہ ہو کر انڈائریکٹلی ان باتوں پر اعتراض ہو جو قرآن و سنت میں آئی ہیں. جب قرآن و سنت میں توحید کو اہمیت دی گئی ہو اور آپ ایسے کسی اہمیت دینے والے انسان کو ناپسند کریں، اس پہ تبصرے کریں، اس پہ کمنٹ پاس کریں، آپ اس پہ طنز کریں، کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ کا یہ اعتراض سیدھے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی تعلیم پر اعتراض ہو؟ کتاب و سنت میں توحید کو جو مقام دیا گیا اس پہ تو کہیں اعتراض نہیں. یہی سمجھنے کے لیے آج میں یہ مناسب سمجھ رہا ہوں کہ سب سے پہلا مسئلہ جسے ہم سمجھنا چاہیں وہ یہی ہو کہ اس توحید کا قرآن و سنت میں ہمارے دین میں مقام کیا ہے، کیا مقام اللہ نے اس توحید کو دیا ہے. میں نکات کی شکل میں آپ کے سامنے گناؤں گا، حقیقت میں بہت ساری باتیں اس توحید کو اگر میں گناتا جاؤں بہت ساری باتیں، لیکن میں صرف منتخب کچھ باتیں کچھ پوائنٹس آپ کے سامنے رکھتا ہوں جن کی روشنی میں ہم اور آپ سمجھتے ہیں کہ اس توحید کو اللہ تعالیٰ نے کیا مقام عطا فرمایا. سب سے پہلی بات جو اس کی اہمیت کو واضح کرتی ہے وہ یہ کہ اللہ نے فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جن اور انس کو پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ وہ میری ہی عبادت کریں. لِيَعْبُدُونِ، وہ میری ہی عبادت کریں. اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا إِلَّا لِيُوَحِّدُونَ، میں نے پیدا ہی اس لیے کیا کہ یہ لوگ توحید پر قائم رہیں، یہ میری توحید کے لیے جینا مرنا سیکھیں. یعنی ہمارا جو وجود ہے اللہ نے پیدا ہی توحید کے لیے کیا ہے، اس کی عبادت کرنا، اس عبادت میں توحید کی پاسداری کرنا، خیال رکھنا، اسی کے لیے اللہ نے ہم اور آپ کو پیدا کیا. یہ ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اسی کے لیے اللہ نے اس پوری کائنات کو بسایا ہے، یہ زمین و آسمان بنائے ہیں. ساری کائنات جو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے نا، وہ اسی مسئلے کے لیے ہے کہ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ جس انسان کو بسا رہا ہے، جن جنات کو اللہ بسا رہا ہے، جن دو مخلوقات کو اللہ نے مکلف بنایا ہے، یہ مکلف مخلوقات اللہ کی توحید پر قائم رہیں. اور آپ یہ بات یاد رکھیں، یہ توحید جب تک دنیا میں رہے گی تب تک دنیا رہے گی،
اور جس دن دنیا سے توحید پوری طرح ختم ہو جائے گی اللہ تعالیٰ قیامت لے آئے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک زمین میں اللہ اللہ کہنے والے باقی رہیں, یا دوسرے الفاظ میں جب زمین پر اللہ اللہ کہنے والے ختم ہو جائیں گے اللہ تعالیٰ قیامت لے آئے گا. یہ توحید کا مسئلہ اس دنیا سے بڑا مسئلہ, یہ توحید کا مسئلہ دنیا کی تمام مخلوقات سے بڑا مسئلہ, یہ رب ذوالجلال کے حق کا مسئلہ. کل میں نے بتایا نا حق اللہ علی العباد ہے, یہ اللہ تعالیٰ کا حق ہے. یہ کائنات اپنی ساری وسعتوں کے باوجود, یہ کائنات اپنے, یہ آسمان اپنی بلندیوں کے باوجود, یہ زمین اور زمین کے اندر سمندر, یہ سارے اپنی گہرائیوں کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک مخلوق ہیں بس. یہ اللہ تعالیٰ کی توحید اللہ کے حق کا مسئلہ ہے, اور جو مسئلہ اللہ تعالیٰ کے حق کا ہو وہ اس کائنات سے بڑا ہے, اس لیے کہ اس پوری کائنات کے بنانے والے رب کے حق کا یہ مسئلہ ہے. یہ توحید کا مسئلہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حق کا مسئلہ ہے, اس لیے یہ مسئلہ پوری کائنات سے بڑا مسئلہ, میری اور آپ کی زندگی سے بڑا, میری اور آپ کی نہیں اس پوری انسانیت سے بڑا, ساری کائنات سے بڑا مسئلہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید. بھائیو ہم اور آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ جب اللہ تعالیٰ نے اسے ہماری زندگی کا مقصد قرار دیا ہے تو آدمی سب چیزوں میں اونچ نیچ کر بیٹھتا ہے لیکن مقصد سے کبھی سمجھوتا نہیں کر سکتا اور نہیں کرنا چاہیے. اگر یہ میری اور آپ کی زندگی کا واقعتاً مقصد ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس سے بڑا کوئی مسئلہ میری اور آپ کی زندگی میں نہیں ہونا چاہیے. اور یہی بات قرآن میں ہم اور آپ کو سکھائی پڑھائی گئی. تو سب سے پہلی بات جو مجھ کو اور آپ کو اس توحید کی اہمیت کو سمجھاتی ہے بتلاتی ہے وہ بات یہ ہے کہ یہ توحید ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے, ہمارے اور آپ کے پیدا کیے جانے کا مقصد ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پوری کائنات کو اور کائنات کے پورے نظام کو اسی توحید کی خاطر بنایا ہے. تو آپ بتاؤ توحید کتنا بڑا مسئلہ ہے, توحید کا مسئلہ کتنا اہم مسئلہ ہے ہم اور آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. ہاں میں یہاں ایک مسئلے کی البتہ وضاحت کرنا چاہوں گا. بعض ایسے احباب ہیں, بعض ایسے حضرات ہیں جو اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں یا کوئی اور نام اپنے آپ کو دیتے ہیں, ان لوگوں کے پاس دیکھیے توحید کی اہمیت کیسے گھٹتی. ایک مسئلہ آپ کو بتاتا ہوں, ایک حدیث انہوں ان کے پاس ہے, گھڑی ہوئی حدیث ہے, صحیح سند سے اللہ کے نبی سے ثابت نہیں, اللہ کے نبی سے ثابت نہیں, من گھڑت حدیث ہے. اس حدیث میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر کہا کہ یا احمد لولاک لما خلقت الافلاک, اے محمد آپ نہ ہوتے تو میں کائنات کو پیدا ہی نہیں کرتا. حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ محمد اگر آپ نہ ہوتے, اے احمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ نہ ہوتے تو میں کائنات کو پیدا ہی نہیں کرتا, یہ افلاک کے آسمان و زمین کو میں پیدا ہی نہیں کرتا, یہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے. میں آپ کو بتاؤں پہلی بات تو یہ حدیث ضعیف, یعنی حدیث جو ہے موضوع ہے من گھڑت ہے, صحیح نہیں ہے حدیث یہ بات. دوسری طرف یہ بات اسی توحید کے مقصد سے ٹکراتی ہے. اللہ نے کائنات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے لیے بنایا, اللہ کی توحید کے لیے بنایا, لوگوں نے اس مسئلے کو کیا کیا, اللہ تعالیٰ کو بھلا دیا, اللہ تعالیٰ کی توحید کو بھلا دیا, اور بھلانے کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خاطر اللہ نے بنائی, اللہ کے نبی کی وجہ سے کائنات وجود میں آئی. یہ لوگ عام طور پہ کہتے ہیں, آپ نے سنا ہوگا نعتیں بہت پڑھی جاتی ہیں, شہ لولاک ایک لفظ آپ سنے ہوں گے, نعتوں میں بہت آتا ہے یہ شہ لولاک, شاہ شہ لولاک یعنی شاہ, شاہ لولاک, لولاک کا معنی کیا, یہ جو حدیث میں الفاظ آئے کہ اگر آپ نہ ہوتے تو یہ کائنات نہ ہوتی, تو شاہ لولاک کا مطلب یہ کہ اے وہ بادشاہ, اے وہ عظیم سردار, اے وہ عظیم ہستی کہ جن کی وجہ سے یہ کائنات ہے. یہ لوگ نعتوں میں کہا کرتے ہیں, اور کچھ لوگ کہتے ہیں وجہ کائنات یعنی وجہ وجود کائنات, یعنی کائنات کے وجود میں آنے کی وجہ آپ ہیں, آپ کی وجہ سے کائنات وجود میں آئی. غلط ہے یہ بات, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر اللہ نے کائنات کو نہیں بنایا, اللہ نے اس پوری کائنات کو بنایا تو صرف اپنی عبادت کے لیے اللہ تعالیٰ نے بنایا. تو توحید کی اہمیت بیان کرنے والا جو مسئلہ ہے, اس مسئلے کو لوگوں نے کیا کیا, یا تو بھلا دیا, یا پھر یہ کہ ایسی باتوں سے بدل لیا. اب
آدمی اللہ کو بھولا ہوا ہے لیکن اللہ کے نبی کی شان میں نعت پہ نعت پڑھے جا رہا ہے. اللہ کے نبی کی شان میں درود پڑھنا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ سلام بھیجنا بہت بڑی عبادت ہے, اس میں کوئی شبہ نہیں. لیکن آدمی درود اور نعت پڑھنے, اب درود اور سلام پڑھنے کے بجائے نعتیں پڑھے, اور نعتیں بھی وہ جس میں اتنی بڑی بات لے آئے کہ اس کائنات کے وجود کا سبب اللہ تعالیٰ کی عبادت نہ ہو کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بنا دے, یہ غلو ہے جو ہمارے سماج میں پایا جاتا ہے. بہرحال پہلا نقطہ جس سے اس توحید کی اہمیت میرے اور آپ کے سامنے واضح ہوتی ہے وہ بات یہ ہے کہ اللہ نے اسی توحید کی خاطر ہم اور آپ کو پیدا کیا. دوسری بات جس سے اس توحید کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے وہ یہ کہ اللہ نے جتنے بھی انبیاء و رسول بھیجے, جتنے بھی رسولوں کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا نا, حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی انبیاء و رسول اللہ تعالیٰ نے بھیجے ہیں, سارے انبیاء و رسول کو بھیجے جانے کا ایک ہی مقصد تھا. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بڑے صاف لفظوں میں بتائی, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّتِ الرَّسُولَ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. ہم نے ہر امت میں ایک رسول کو بھیجا, جتنی بھی رسول آئے نا سب انبیاء سب رسولوں کی دعوت یہی توحید تھی. اسی توحید کے لیے اللہ تعالیٰ نے سارے انبیاء و رسولوں کو بھیجا. دیکھو آپ جانتے ہیں نا شریعتیں انبیاء کی الگ الگ ہوتی ہیں, انبیاء کی شریعتیں الگ الگ ہوتی ہیں. یعنی ایک چیز حضرت عیسیٰ کی شریعت میں حلال ہے, حضرت موسیٰ کی شریعت میں حرام تھی, یا موسیٰ و عیسیٰ کی شریعت میں حلال تھی شریعت محمدیہ میں حرام ہے. یہ چیزیں بدلتی نہیں, قوموں کے اوپر اللہ نے کسی چیز کو کبھی حلال کیا کسی چیز کو حرام کیا, یہ سب چیزیں بدلتی رہیں. لیکن سارے انبیاء اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی بھیجے سب نے توحید کی دعوت اللہ تعالیٰ کی طرف لوگوں کو بلایا, سب نے اللہ تعالیٰ کی توحید کا پیغام پہنچایا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ توحید کی دعوت تمام انبیاء کی دعوت ہے, تمام رسولوں کی دعوت ہے. آپ جانتے ہیں رسالت کا مسئلہ بہت بڑا مسئلہ, اللہ تعالیٰ کسی کو رسول بنا دے, اللہ تعالیٰ کسی کو اپنی رسالت کے لیے منتخب فرما لے, بہت بڑا درجہ. اب ہر رسول کو اللہ تعالیٰ یہی پیغام اگر دے کر بھیجتا ہے کہ تم جاؤ جا کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کی طرف بلاؤ اور طاغوت یعنی اللہ کے علاوہ جس کی بھی عبادت کی جاتی ہے اس سے پرہیز کرو, تو اس کا مطلب یہ ہوا توحید اتنا بڑا مسئلہ ہے کہ اللہ نے کسی نبی کی شریعت میں کسی نبی کے دین میں اسے نظر انداز نہیں کیا. تو ظاہر بات ہے جو سارے انبیاء کی دعوت ہو وہ ہماری زندگی کا مسئلہ کیوں نہیں ہو سکتا. آپ دیکھیں جتنی آسمانی کتابیں اللہ نے آسمان سے اتاری نا, ہم نام کے ساتھ کچھ کتابوں کو جانتے ہیں, تورات کو جانتے ہیں, انجیل کو جانتے ہیں, زبور کو جانتے ہیں, صحف ابراہیم و موسیٰ کو جانتے ہیں. صحف موسیٰ ہو سکتا ہے تورات ہی ہو یا اس سے الگ ہو, اور اس کے ساتھ ساتھ قرآن مجید کو ہم ناموں کے ساتھ جانتے ہیں. لیکن بہت ساری آسمانی کتابیں جو ان سے پہلے تھیں اللہ نے ان کے بارے میں ہمیں نہیں بتایا, لیکن اللہ نے یہ بتایا کہ ہر نبی کو اللہ تعالیٰ نے وحی عطا کی, ہر نبی کے پاس اللہ کا پیغام آتا تھا. اللہ نے یہ بتایا کہ ہر نبی کے پاس جو پیغام بھیجا نا, جو بھی کتاب اللہ نے اتاری, ہر آسمانی کتاب میں اللہ تعالیٰ نے توحید کے مسئلے کو سب سے مقدم رکھا. ہر آسمانی کتاب, ہر رسول یہ پیغام لے کر آئے, ہر آسمانی کتاب میں یہ توحید کا مسئلہ تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی, وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ. سورہ انبیاء میں اللہ نے فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے پہلے ہم نے جن کو بھی بھیجا, ایک تو وہ مرد تھے, عورتوں میں سے کسی کو ہم نے نبی نہیں بنایا کسی کو رسول نہیں بنایا, اور دوسری بات یہ کہ جس رسول کو بھی ہم نے بھیجا ہر ایک رسول کے پاس جو پیغام ہم بھیجتے تھے جو کتاب ہم اتارتے تھے جو وحی ہم بھیجا کرتے تھے یہی ہوتی تھی, انہو لا الہ الا ان, میرے علاوہ کوئی عبادت کا مستحق نہیں, فعبدون میری ہی عبادت کریں. یہ اللہ تعالیٰ ہر آسمانی کتاب میں اللہ تعالیٰ یہی مسئلہ بتایا کرتا تھا. معلوم ہوا کہ ہر آسمانی کتاب کا یہ پیغام ہے توحید کا مسئلہ. اتنا ہی نہیں, آپ قرآن پڑھ کر دیکھ لیجئے جتنی قوموں کا جتنے انبیاء کا تذکرہ آیا نا, انبیاء اور قوموں کے درمیان بحث و مناظرہ ہوتا تھا,
انبیاء دعوت دیتے تھے قوم انکار کرتی تھی انبیاء پھر بتاتے تھے اب قوم انبیاء کو ستاتی تھی انبیاء صبر کرتے تھے پھر لوگوں کو بتاتے تھے پھر انبیاء کو مارا جاتا کئی انبیاء کو بعض قوموں نے قتل کر دیا کئی انبیاء کو شہید کر دیا اور کئی انبیاء کو اللہ تبارک و تعالی نے بچایا قوموں سے اور کئی قوموں کو اللہ تعالی نے ہلاک کیا آپ قرآن پڑھ کر دیکھیے کن مسائل کے لیے یہ بات ہوتی تھی عام طور پر لوگ یہ جملہ کہہ دیتے ہیں حق و باطل کے لیے لڑتے تھے سچ ہے حق و باطل لیکن وہ حق کیا ہے وہ حق کیا تھا جس کے لیے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوموں سے لڑتے تھے قوموں کے سامنے دعوت دیتے تھے آپ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے تذکرہ شروع کریں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دعوت دی وہ کیا دعوت تھی اپنی قوم سے ان کا جو مسئلہ چلا 950 سال تک ان کو دعوت دیتے رہے نا وہ کیا دعوت دیتے رہے 950 سال تک یہی توحید پڑھاتے رہے یہی توحید سمجھاتے رہے سوچیں کتنی بڑی کتنی اہم یہ دعوت ہوگی 950 سال تک حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کو یہی پڑھاتے رہے یہی سمجھاتے رہے یہی سکھاتے رہے ظالم قوم ایسی تھی بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے 80 سے زیادہ لوگ ایمان نہیں لائے 950 سال آپ سوچ سکتے ہیں 950 سال ہر 100 سال پر 10 آدمی نہیں ہے معاف کیجئے ہر جی 950 سال میں ہر 100 سال پر جو ہے 10 آدمی نہیں 80 آدمی یہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح کو ذمہ داری یہی دی قوم کے ساتھ ان کا مسئلہ اسی توحید کے لیے تھا آپ سورہ نوح پڑھ کر دیکھیں آپ جو ہے سورہ ہود میں تذکرہ دیکھ لیں جہاں جہاں اللہ نے تذکرہ کیا حضرت نوح کا کس مسئلے کے لیے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام لڑتے تھے حضرت ابراہیم کا واقعہ آپ پڑھتے ہیں اپنی قوم کو سمجھا رہے ہیں کبھی ستاروں کے بارے میں کہتے ہیں یہ میرا رب ہے پھر وہ ڈوب جاتا ہے تو کہتے ہیں ڈوبنے والا خدا نہیں ہو سکتا پھر کہتے ہیں یہ چاند اس سے زیادہ طاقتور دکھ رہا ہے لیکن جب وہ بھی غائب ہو جاتا ہے کہتے ہیں غائب ہو جانے والا میرا خدا نہیں اور پھر جب سورج کو دیکھتے ہیں کہتے ہیں یہ تو بہت بڑا ہے لیکن وہ بھی بے نور ہو جاتا ہے حضرت ابراہیم کیا سمجھا رہے ہیں بتوں کو توڑ کر حضرت ابراہیم اپنی قوم کو کیا سکھا رہے یہی توحید ہی تو سمجھا رہے ہیں آپ سورہ کہف پڑھتے ہیں اصحاب کہف کا مسئلہ کیا تھا اصحاب کہف کا مسئلہ کیا تھا انہوں نے اپنے بادشاہ کے سامنے یہی پیغام دیا آپ سورہ کہف کی ابتدائی آیتیں ہی پڑھ لیں وہ یہی کر کے کہتے ہوئے کھڑے ہوئے تھے کہ اللہ تعالیٰ ہی کی عبادت کریں گے اللہ نے جن جن کو برباد کیا نا قوموں کو آپ دیکھ لیں برباد ہونے والی قوموں کے پیچھے سبب کیا تھا وہ اللہ تعالیٰ کو ایک اکیلا ماننے والے نہیں تھے اور رسولوں کی فرما برداری کرنے والے نہیں تھے اللہ نے اسی لیے ہلاک کیا شداد کو اللہ نے برباد کیا فرعون کو اللہ تعالیٰ نے ہلاک کیا قارون کو اللہ نے خزانے سمیت دھسا دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارے ظالموں کو برباد کیا کس مسئلے کے لیے اللہ نے کیا اسی توحید کے مسئلے کے لیے تو کیا ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ جو مسئلہ اتنا بڑا ہو اتنا اہم ہو اس کے لیے ہماری زندگی میں اہمیت نہیں اس کے لیے ہماری زندگی میں مقام نہیں ہماری اور آپ کی زندگی میں اس کو وہ درجہ حاصل نہیں ہے جو درجہ اللہ تعالیٰ نے کتاب و سنت میں ان کو عطا فرمایا ہے میں آپ کو بتاؤں خود پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا دعوت لے کر آئے تھے اللہ کے نبی کی جو ساری زندگی تھی نا آپ کیا دعوت دیتے رہے ساری زندگی آج میں ایک بات آپ کے سامنے کہوں تبلیغی جماعت کے احباب یہ بات کہتے ہیں اللہ کے نبی تبلیغ کے لیے نکلتے تھے تبلیغ کے لیے نکلتے تھے تبلیغ کے لیے نکلتے تھے کس چیز کی تبلیغ اللہ کے نبی کرتے تھے اللہ کے نبی کس چیز کی تبلیغ کرتے تھے وہ توحید کی کرتے تھے آج تبلیغی جماعت کے ہمارے اپنے احباب توحید کی بات کرتے ہیں کلمے کی بات کرتے ہیں لیکن کلمے کی بات کتنی کرتے ہیں بس ایک بات مجمل بتا دیتے توحید اللہ تعالیٰ کی وہ نہیں سمجھاتے اللہ کے نبی نے ساری زندگی تبلیغ جو کا کام کیا وہ کیا تبلیغ تھی اللہ کے نبی نے کس چیز کی تبلیغ کی اسی توحید ہی کی تو آپ نے صفا کی پہاڑی پہ کھڑے ہو کر کہا تھا کیا کہا تھا اللہ کے نبی نے کہا تھا ایک کلمہ کہہ دو سارے عرب تمہارے تابع ہو جائیں گے عجم کے لوگ بھی تمہارے تابع ہو جائیں گے آج تم عرب میں حکومت کرنا چاہتے ہو عرب عجم کے حکمران بنا دیے جاؤ گے ایک کلمے ابو لہب نے کہا تھا کہ ایک کلمہ نہیں 10 کہیں گے بتاؤ کیا کہنا ہے اللہ کے نبی نے کہا قولوا لا الہ الا اللہ توحید کی بات کا اقرار کرو اللہ کی توحید کو مان لو کہا محمد اس کے علاوہ سب بول سکتے یہ نہیں بول سکتے یہ اصل دعوت تھی اللہ کے نبی اس کی نہ دعوت دیے ہیں تبلیغ تو اللہ کے نبی نے اس کی
اصل تبلیغ اصل دعوت اس توحید کی ہونی چاہیے، اصل پیغام دنیا والوں کو اس توحید کا دینا چاہیے. اس توحید کے ساتھ پھر اللہ کی نماز، کہ بھئی جس اللہ کو اکیلا مان کر ایمان لائے ہو اس کی عبادت کے لیے نماز پڑھو، اس کے لیے زکات دو، اس کے لیے روزہ رکھو، اس کے لیے حج کرو، اسی کے حکم کے مطابق والدین کی خدمت کرو، اسی کے حکم کے مطابق گناہوں سے پرہیز. وہ سارا اس توحید کے بعد ہے مسئلہ. توحید کو لوگوں نے بھلا دیا. آپ کو معلوم ہے مکہ کے مشرکوں کو بھی معلوم تھا اللہ کے نبی کی دعوت کیا ہے، اللہ کے نبی کا پیغام کیا ہے، مکہ کے مشرکوں کو بھی معلوم تھا. سورہ صاد میں اللہ تعالیٰ نے مشرکوں کے یہ عبارت نقل کی، الفاظ ان کے اقوال، یہ قول ان کا نقل کیا، اجعل الالہۃ الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب. کیا یہ محمد یہ چاہتے ہیں ہم کہ اتنے ہمارے معبود ہیں، یہ لات ہے، یہ منات ہے، یہ عزا ہے، اور ہمارے اپنے اپنے قبیلوں کا کسی کا ذوالخلصہ ہے، کسی کا الگ الگ جو معبود ہیں سب چھوڑ کر ایک الہ کی، ایک معبود کی عبادت کرنے والے ہو جائیں؟ ان ھذا لشیء عجاب، یہ بڑی عجیب و غریب بات ہے بھائی، یہ ہم سے نہیں ہو سکتا. مشرکین مکہ کو تک معلوم تھا کہ نبی کی اصل دعوت توحید کی دعوت. اور آپ کو معلوم ہے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی نے 23 سال نبی کے بعد، نبی ہونے کے بعد 23 سال کی زندگی آپ نے گزاری، ان میں سے 13 سال آپ نے مکہ میں گزارے، 10 سال مدینہ میں آپ نے گزارے. 13 سال تک اللہ کے نبی اپنی نبوت والی زندگی میں تین بنیادی باتوں پر ہی دعوت دیتے رہے. تین ہی بنیادی باتیں تھیں تک سارے 13 سال، پورے 13 سال. وہ کیا تھی؟ اللہ کی توحید، رسول رسالت پر، اپنے آپ کی رسالت کی، مجھے رسول مانو، مجھ پر ایمان لاؤ، اور آخرت پر ایمان لو. یہی توحید، رسالت، آخرت، یہی آپ کی اس پوری 13 سالہ زندگی کا نچوڑ تھا. اور باقی جو 10 سال ہیں، ان 10 سالوں میں ان میں بھی توحید کے ساتھ بقیہ سارا دین آیا. یہ نماز، یہ زکات، یہ روزہ، یہ حج، یہ حلال و حرام، یہ فرائض، یہ واجبات، یہ سنتیں، یہ گناہ کبیرہ، گناہ صغیرہ، پورا جو دین ہے نا وہ صرف 10 سال کے اندر اللہ نے اتارا، اور وہ بھی اس توحید کے پیغام کے ساتھ. ساری زندگی اللہ کے نبی نے اسی توحید کے لیے زندگی گزاری. آج ہماری زندگی میں توحید کے لیے وقت نہیں، توحید ہماری زندگی میں ہماری گفتگو کا موضوع نہیں. اسلام میں اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو اس بات کا حکم دیا کہ ہماری اور آپ کی محنت اس توحید کے لیے ہونی چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے بادشاہوں کو خط لکھ کر بھیجے. کیا لکھ کر بھیجا اللہ کے نبی نے؟ دعوت دی اللہ کے نبی نے. اللہ کے نبی نے صحابہ کو بھیجا گھوڑوں پہ سوار کروا کے، ایران بھیجا، روم بھیجا، حبشہ بھیجا، اللہ کے نبی نے مصر کی طرف، سب طرف اللہ کے نبی نے بھیجا. کیا لکھ کر بھیجا اللہ کے نبی نے؟ سب کو یہی لکھ کر بھیجا، تعالوا الى كلمة سواء بيننا وبينكم. یہی پیغام بھیجا کہ اللہ تعالیٰ کی توحید پر آ جاؤ، یہی اصل ہماری دعوت ہے. ساری زندگی اللہ کے نبی نے جو دعوت دی وہ یہی دعوت. سارے حکمرانوں کو خط لکھا تو یہی لکھا اللہ کے نبی نے. یہ توحید کا مسئلہ اتنا بڑا مسئلہ. اور اتنا ہی نہیں، خود اللہ کے نبی نے اپنی زندگی میں صحابہ کو پیغام پہنچانے کے لیے بھیجا. حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کی طرف بھیجا. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے جب حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کی طرف بھیجا تو آپ نے ان سے کیا فرمایا؟ کہا، یا معاذ، اے معاذ سنو، انک تاتی قوما اہل کتاب، تم جن لوگوں کے پاس جا رہے ہو نا وہ آسمانی کتاب رکھنے والے ہیں، فلیکن اول ما تدعوهم الیہ شہادت ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ. خیال رکھو سب سے پہلی بات جس کی تم دعوت دو گے، تبلیغ کا سب سے پہلا پوائنٹ، مسئلہ جو سب سے پہلے وہاں لوگوں کو سکھاؤ گے وہ کیا ہونا چاہیے؟ ولا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی گواہی کی دعوت ہونی چاہیے، وہ اسی توحید کی گواہی ہونی چاہیے. پھر اللہ کے نبی نے کہا فَإِنْهُمْ أَطَاعُوكَ لِذَلِكَ، اب اگر یہ توحید کو قبول کر لیتے ہیں تو تم کیا کرو؟ تو ان کو بتاؤ کہ اللہ تعالیٰ نے دن اور رات میں 5 نمازیں ان پر فرض کی. پھر اگر وہ یہ مان لیتے ہیں فَعَلِمْهُمْ، تو ان کو بتاؤ ان اللہ افترض علیہم، ان اللہ افترض علیہم صدق، اللہ نے ان پر زکاة فرض کی ہے جو ان کے مالداروں سے لی جاتی ہے اور غریبوں میں دی جاتی ہے. سب سے پہلی دعوت اللہ کے نبی نے جو بھیجی وہ یہی توحید کی دعوت ہے. بھائیوں، میں جو بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہم یہ دیکھیں کہ اس توحید کو اللہ نے کیا مقام دیا ہوا ہے.
اللہ نے اس توحید کا درجہ کیا رکھا ہے یہ قرآن یہ سیرتیں یہ ہمارے اور آپ کے سامنے قرآن کے اندر آئے ہوئے قوموں کے واقعات اور یہ سارے نکات ہم اور آپ کو بتاتے ہیں کہ توحید کا مسئلہ اسلام کی نظر میں سب سے بڑا مسئلہ سب سے اہم مسئلہ اور اسی کے لیے جینا مرنا اصل میں زندگی اسی کے لیے جینا مرنا اصل میں زندگی اللہ نے فرمایا قل اللہ کے نبی کہیے آپ ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین اللہ کے نبی آپ کہیے بلا شبہ میری نماز ونسکی اور میری عبادت یا میری قربانی ومحیای ومماتی میری زندگی اور موت اللہ ہی کے لیے ہے جو رب العالمین ہے لا شریک لہ کوئی اس کے ساتھ شریک نہیں یہی توحید ہے وَبِذَلِكَ أُمِرْتْ مجھے اسی بات کا حکم دیا گیا اللہ کہلوا رہا ہے اللہ کے نبی سے کہ آپ کو اسی بات کی تبلیغ کے لیے بھیجا گیا ہے وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ میں سب سے پہلے اس بات کو تسلیم کرنے والا فرما بردار انسان ہوں حاضرین گرامی یہ کچھ منتخب نکات تھے جو آج کے درس میں نے آپ کے سامنے رکھنے مناسب سمجھے جو بتاتے ہیں کہ اسلام کی نظر میں توحید کا مقام کیا ہے کتنا اونچا مقام آج کے درس میں ہم اپنے آپ کو یہیں روکتے ہیں انشاءاللہ کل کے درس میں اور کچھ نکات آپ کے سامنے رکھوں گا جو مجھ کو اور آپ کو بتائیں گے کہ توحید کا مسئلہ اسلام میں سب سے اہم ہے ہماری زندگی میں بھی سب سے اہم مسئلہ یہی ہونا چاہیے اللہ کے نبی نے چھوٹی چھوٹی باتوں سکھا کر بتایا توحید کی حفاظت کیسے کرنی چاہیے چھوٹی چھوٹی باتیں کل کے درس میں انشاءاللہ بقیہ اور کچھ حوالے اور کچھ باتیں رکھوں گا جن سے آپ کے سامنے یہ بات واضح ہوگی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں توحید کا مقام کیا ہے تاکہ ہم اور آپ بھی توحید کو وہی مقام دے سکیں اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو اور خواتین کو یہ جو توحید کا مقام ہے درجہ ہے یہ جو رتبہ ہے اسے سمجھ کر یہی درجہ یہی اہمیت اپنی زندگیوں میں بھی دینے کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین